السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک کھسی بکروں کا جوڑی ہے، کوٹا کے بکرے ہیں اور ماشاء اللہ گلابی میں ہیں دونوں ہی، اور اویلیبل فار سیل ہے۔ ہمارے جو بھی بھائی خریدنے میں انٹرسٹڈ ہے اور خریدنا چاہتے ہیں وہ انہیں کانٹیکٹ کریں۔ ماشاء اللہ دونوں ہی بکرے جو ہے وائٹ اینڈ بلیک کمبینیشن میں ہیں، اور بہت ہی خوبصورت جو ہے ان کا ہائٹ اور ویٹ وغیرہ کا لینتھ ان کو کمبینیشن بہت ہی اچھا ملا ہے۔ اور یہ جو بکرے ہے وہ تقریباً 36 انچ کی ہائٹ پر ہے، اور ویٹ جو اس کا رہے گا 65 کے جی تک اس کا جو ہے ویٹ رہے گا۔ اور ماشاءاللہ کلر آپ کی نظروں کے سامنے ہے، عید کے لیے بہت ہی پرفیکٹ بکرے ہیں۔ اور یہ جو ہے وہ دوسرا بکرا ہے، ماشاءاللہ یہ بھی گلابی میں ہے اور خوبصورت کلر کمبینیشن میں، اس کا ویٹ جو ہے وہ 60-65 کے جی رہے گا، اور اس کی بھی ہائٹ جو ہے تقریباً 36 انچ رہے گی۔ اس جوڑی کا جو پرائس انہوں نے ایکسپیکٹ کیا ہے وہ ₹56,000 وتھ ٹرانسپورٹیشن رہے گا، نان نیگوشیبل جو ہے یہ پرائس ہے۔ تو جو بھی بھائی خریدنے میں انٹرسٹڈ ہے وہ اسماعیل بھائی کو ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کریں، نمبر جو ہے آپ کو اسکرین پہ رائٹ سائڈ میں باٹم میں مل جائے گا۔ تھینکس۔